السلام علیکم دوستو، اگر آپ لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر یوز کرتے ہو تو آپ کو شارٹ کٹ کیز کے بارے میں پتہ ہوگا، کیونکہ شارٹ کٹ کیز کی وجہ سے ہمارا ٹائم ضائع ہونے سے بچ سکتا ہے۔ اگر آپ کو شارٹ کٹ کیز کے بارے میں نہیں پتہ تو آج میں آپ لوگوں کے ساتھ 12 امپورٹنٹ شارٹ کٹ کیز شیئر کرنے جا رہا ہوں، جن کی مدد سے آپ اپنا ٹائم ضائع ہونے سے بچا سکتے ہیں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ پہلے نمبر پر جو شارٹ کٹ کی ہے وہ ہے Alt+F4، جس کا کام ہوتا ہے لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر کو شٹ ڈاؤن کرنا۔ جب بھی آپ Alt+F4 دباتے ہو تو لیپ ٹاپ شٹ ڈاؤن ہو جائے گا۔ دوسرے نمبر پر جو شارٹ کٹ کی آتا ہے وہ ہے Ctrl+Shift+N۔ Ctrl+Shift+N دبانے سے انکگونٹ ٹیب اوپن ہو جائے گا۔ تیسرے نمبر پر جو شارٹ کٹ کی آتا ہے وہ ہے Ctrl+W، جن کی مدد سے ہم آسانی کے ساتھ کروم ویب سٹور اوپن کر سکتے ہیں۔ تو دبائیے Ctrl+W اور کروم ویب سٹور آسانی کے ساتھ اوپن کرے۔ چوتھے نمبر پر جو شارٹ کٹ کی ہے وہ ہے Ctrl+T۔ جب بھی آپ Ctrl+T دباتے ہیں تو نیا ٹیب اوپن ہوتا ہے۔ پانچویں نمبر پر جو شارٹ کٹ کی ہے وہ ہے Ctrl+H۔ جب بھی آپ کروم میں Ctrl+H دباتے ہیں تو آپ کے سامنے کروم کی ہسٹری اوپن ہو جائے گی۔ چھ نمبر پر جو شارٹ کٹ کی ہے وہ ہے Ctrl+A۔ Ctrl+A سلیکٹ آل کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ Ctrl+A دبانے سے آپ ایک پیج میں سارا ٹیکسٹ سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ ساتویں نمبر پر جو شارٹ کٹ کی ہے وہ ہے Ctrl+C۔ یہ شارٹ کٹ کی ٹیکسٹ کو کاپی کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ ٹیکسٹ کو سلیکٹ کرے اور پھر کاپی کرے۔ آٹھویں نمبر پر جو شارٹ کٹ کی ہے وہ ہے Ctrl+V۔ جب ہم ٹیکسٹ کو کاپی کرے تو پیسٹ کرنے کے لیے ہم Ctrl+V کا استعمال کرتے ہیں۔ نو نمبر پر جو شارٹ کٹ کی ہے وہ ہے Ctrl+B۔ Ctrl+B کی مدد سے ہم ٹیکسٹ کو آسانی کے ساتھ بولڈ کر سکتے ہیں۔ پہلے ٹیکسٹ کو سلیکٹ کرے اور پھر Ctrl+B دبائے تو سلیکٹڈ ٹیکسٹ بولڈ ہو جائے گا۔ دسویں نمبر پر جو شارٹ کٹ کی ہے وہ ہے Ctrl+I، جن کی مدد سے ہم ٹیکسٹ کو اٹالک میں تبدیل کر سکتے ہیں۔ Ctrl+I دبائے اور ٹیکسٹ کو اٹالک کرے۔ گیارہ نمبر پر جو شارٹ کٹ کی ہے وہ ہے Ctrl+P، جن کی مدد سے ہم آسانی کے ساتھ پرنٹ نکال سکتے ہیں۔ Ctrl+P دبائے اور اپنا پرنٹ حاصل کرے۔ بارہ نمبر پر جو شارٹ کٹ کی ہے وہ ہے Ctrl+S۔ Ctrl+S عام طور پر سیو کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ تو یہ تھی 12 شارٹ کٹ کیز جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا۔ ان شارٹ کٹ کیز پر پریکٹس کرے اور ذہن میں رکھے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کرے اور چینل کو سبسکرائب کرے۔